अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं खुसूसी तौर पर दावणगेरे साउथ कॉन्स्टिट्यूएंसी के मुस्लिम वोटर से मुखातिब हूँ। हम तमाम लोग इस बात से वाकिफ हैं कि 30 साल से सिर्फ एक ही फर्द को जो है हम लोग कंटिन्यूअसली एमएलए बनाते हुए आ रहे हैं। एक ही फर्द, एक ही पार्टी को जो है हम लोग तायीद दे रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद जो है हम लोग देखते हैं कि डेवलपमेंट का कोई सही तरह से काम यहाँ पे नहीं होता है। जो भी बजट यहाँ पे सैंक्शन होता है, उस बजट का बहुत बड़ा हिस्सा वापस जो है नॉर्थ को शिफ्ट किया जाता है। एक नाइंसाफी, इसी तरह से बहुत सारी नाइंसाफियां हैं। हेगड़े नगर का इश्यू है, बहुत सारी चीजें हैं यहाँ पे, एजुकेशन के मसाइल हैं, मेडिकल इश्यूज हैं, हेल्थ सेंटर्स का इश्यू है, ईएसआई हॉस्पिटल का इश्यू है, फ्लाईओवर का इश्यू है। बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं जिनके वजह से जो है, जो सॉल्व नहीं होने की वजह से दावणगेरे साउथ कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर बहुत सारे मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। दावणगेरे साउथ कॉन्स्टिट्यूएंसी में अक्सरियत जो तादाद बसती है वो हमारी उम्मत की है, लेकिन 80 पर 3000 वोट हमारे उम्मत के हैं। उसके बावजूद हमें जो है ये कहा जाता है कि आप जीत नहीं सकते। ये किस तरह का जो है बात है, किस तरह की सोच है? जिस कौम के पास 80 पर 3000 वोट हैं वो कौम नहीं जीत सकती, और जिस कौम के, जिस कैस्ट के सिर्फ 12 से 14,000 वोट्स हैं, उसको हम एमएलए बनाकर भेज रहे हैं। और इलेक्शन के दौरान ये एक बात कांग्रेस की तरफ से आम की जाती है, वो एक डर को फैलाया जाता है, अगर आप कांग्रेस के अलावा दूसरे पार्टियों को जो है वोट करेंगे तो बीजेपी आ जाएगी। हर बार हम लोग देखते हैं कि आखिरी मूवमेंट में आकर कांग्रेस, जहां कहीं पे भी मुसलमानों की अक्सर कसीर तादाद है, वहां पे एक मुस्लिम लीडरशिप डेवलप करने के बजाय कांग्रेस की ये कोशिश होती है कि जो है लोगों के अंदर एक डर को फैलाया जाए। और इस डर को फैलाने वाले कौन हैं? हमारे मिल्लत के अफराद जो कांग्रेस का हिस्सा बने हुए हैं, जिनके घर जो है कांग्रेस की वजह से चलते हैं। वैसे लोग जो है कौम के अंदर एक डर को फैलाने का काम करते हैं, और इस स्टेटमेंट की वजह से जो है कौम के लीडरशिप डेवलप करने में बहुत बड़ी नाकामी का सामना जो है हमें करना पड़ रहा है। हर बार हम लोग देखते हैं कि अगर आप लोग किसी और पार्टी को वोट करेंगे तो बीजेपी आ जाएगी। किस तरह से बीजेपी आएगी? हमारे पास 80 पर 3000 वोट्स हैं। अगर 80 पर 3000 वोट ये एक जगह मुत्तहिद होकर ये एक मुस्लिम कैंडिडेट को पड़े, तो आराम से जो है हमारा एक एमएलए हम लोग असेंबली में भेज सकते हैं। जो एमएलए हमारे कौम के लिए आवाज उठाएगा, शरीयत के ऊपर जब कभी भी हमला होगा उसके खिलाफ आवाज उठाएगा, ये सब चीजें होंगी। और दूसरा चीज मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूं, हम लोग वोट करते वक्त ये बात को याद रखना जरूरी है कि हमारे ऊपर क्या क्या चीजें बीती हैं, बीजेपी ने हमारे साथ क्या क्या किया है। हम लोगों ने हिजाब का मसला झेला है, हम लोगों ने जो है सीए एनआरसी का मसला झेला है, ट्रिपल तलाक का इश्यू हमारे सामने है, बाबरी मस्जिद का इश्यू हमारे सामने है, कर्नाटका के अंदर जो है बीजेपी ने फसाद करवाया है। बहुत सारे ऐसे काम बीजेपी ने करवाया है जिसके जरिए से जो है उन्होंने इस कौम को दबाने की, कुचलने की सारी साजिशें उन्होंने की हैं। इन तमाम चीजों को हमें याद रखना होगा, लेकिन इस बात को भी हमें याद रखना होगा, जब जब बीजेपी ने हमारे साथ नाइंसाफी का बर्ताव किया, जब जब हमारे ऊपर जुल्म करने की कोशिश की, उस वक्त कांग्रेस खामोश रही। आज उसी कांग्रेस की जो है नुमाइंदगी करने के लिए कौम के बड़े लोग कौम के लोगों को मजबूर कर रहे हैं। तो इन लोगों को ये बातें याद रखनी चाहिए कि जब हिजाब का मसला आया, तो जिस शामनूर शिवशंकरप्पा को आप अपना नुमाइंदा बनाकर भेजना चाह रहे हैं, वो शामनूर शिवशंकरप्पा ने आवाज नहीं उठाई, बल्कि उसके कॉलेज में जो है लड़कियों को हिजाब निकालकर अंदर जाना पड़ा। तो ये कैसा नुमाइंदा है हमारा? जब ट्रिपल तलाक का इश्यू आता है, ये खामोश। टू बी रिजर्वेशन का मामला आया, ये खामोश। तो हम लोग किस तरह का नुमाइंदा आखिरकार असेंबली के अंदर भेजना चाहते हैं? और हमें ये बात वाज़ेह तौर से मालूम हो रहा है कि हम लोगों को लीडर नहीं चाहिए। हम लोगों को हमारे लिए जो स्ट्रगल करने वाला, हमारे हुकूक के लिए लड़ने वाला नहीं चाहिए। अगर हमारे अंदर ये
چیز ہمارے اندر یہ غیرت ہوتی کہ ہمارے اندر اگر غیرت ہوتی، ہمارے اندر یہ فکر ہوتی کہ ہمیں ایسا نمائندہ چاہیے جو جا کر ہمارے حقوق کے لیے لڑے، ہمارے حق کے واسطے جو ہے آواز اٹھائے، اگر ہمارے ذہنوں میں یہ بات ہوتی تو ہم ایک لڑنے والے شخص کو بھیج سکتے تھے. جس شخص کی نمائندگی کرنے کی آپ اپیل کر رہے ہیں، وہ شخص کی عمر دیکھیے، اس کا ہیلتھ کی حالت کیا ہے دیکھیے، کیا وہ جا کر اسمبلی میں ہماری بات کر سکتا ہے، ہماری تائید کر سکتا ہے. ہاں، یہ ہیلتھ کی بات تو میں کر رہا ہوں. جب وہ ہٹا کھٹا تھا، جب 30 سال سے اس قوم نے اس کو جو ہے موقع دیا تھا، تو اسمبلی میں جا کر، اسمبلی کے ریکارڈز میں جا کر دیکھیے کہ اس نے کتنی مرتبہ جو ہے اس کمیونٹی کے بارے میں آواز اٹھایا ہے. آپ کو کہیں پہ بھی یہ ریکارڈ نہیں ملے گا کہ جس کمیونٹی سے یہ چنا جاتا ہے اس کمیونٹی سے اس نے آواز اٹھائی. جب کبھی بھی بات اپنے کمیونٹی کی، اپنے کیسٹ کی آتی ہے، یہ بھرپور تائید کرتا ہے. لیکن جب کبھی بھی بات مسلمانوں کی آتی ہے، یہ خاموشی اختیار کرتا ہے. تو اس طرح کے فرد کو اگر آپ نمائندہ بناتے ہیں تو یہ تمام امت کے ساتھ جو ہے ناانصافی ہوگی، اور تمام امت جب بھی کوئی مسائل سے درکنار ہوگی تو اس کے ذمہ دار آپ لوگ ہوں گے. اسی طرح سے ہم لوگ دیکھتے ہیں ایک عجیب کیفیت جو ہے، جب بھی الیکشنز آتے ہیں ایک عجیب کیفیت بنایا جاتا ہے، ایک سیکولرزم اور کمیونلزم کو سامنے لایا جاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ بی جے پی سیکولر ہے اور بی جے پی کمیونل ہے اور کانگریس سیکولر ہے. یہ کس طرح کا ناٹک ہے. اور کہا جاتا ہے کہ جو کوئی بھی کرپٹ ہوتا ہے، جس کے بارے میں یہ لوگ الزام تراشی کرتے ہیں کہ یہ فلاں کرپٹ ہے، یہ ہے وہ ہے، وہ اگر بی جے پی کو چلا جائے تو وہ نان کرپٹ ہو جاتا ہے، اسے کلین چٹ مل جاتی ہے. آج کل ہندوستان میں 2 بہترین واشنگ مشینز چل رہے ہیں. ایک واشنگ مشین وہ ہے جس کے اندر اگر آپ نان کرپٹ لوگوں کو ڈال دیں گے تو اسے وہ کلیئر اینڈ فیئر ہو کے باہر آ جائے گا، نان کرپٹ ہو کے باہر آ جائے گا. وہ واشنگ مشین کا نام بی جے پی. اور ایک واشنگ مشین کا دور چل رہا ہے، وہ کانگریس ہے، جس کے اندر اگر آپ کمیونل لوگ کو ڈالیں گے تو وہ سیکولر ہو جائے گا. بہت سارے افراد جو آر ایس ایس کا حصہ تھے، جو بی جے پی کا حصہ تھے، ان کی سیاسی زندگی کی شروعات بی جے پی اور آر ایس ایس سے ہوئی ہے. وہ لوگ آج کانگریس میں جب آ کر شمولیت حاصل کر لیتے ہیں تو ہمیں وہ سیکولر نظر آتے ہیں. یہ کس طرح کی ہماری بیوقوفی ہے کہ ہم لوگ نہیں سمجھ سکتے کہ کانگریس کے جھنڈے کے تلے جو بھی آئے گا وہ سیکولر ہے، بی جے پی کے جھنڈے کے تلے جو بھی جائے گا وہ جو ہے نان کرپٹ ہے. یہ ہماری بیوقوفی ہے. ہمیں ہر فرد کا صحیح طرح سے جائزہ لینا چاہیے. ہر فرد نے ہمارے ساتھ، ہمارے کمیونٹی کے ساتھ کیا کیا ہے، اس کو سوچ سمجھ کر جو ہے ہمیں ووٹ کرنا ہوگا. 30 سال سے انہوں نے ہمیں ذہنی غلامی میں مبتلا کیا ہے. کیا آپ اب بھی چاہتے ہیں کہ جو ہے ہمارے آنے والی نسل ذہنی غلامی میں مبتلا ہو؟ جو لوگ آ کے آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ صحیح طرح سے متحد ہو کر کانگریس کو ووٹ نہیں کریں گے بی جے پی آ جائے گی، یہ وہ لوگ ہیں جن کے گھر ان کے وجہ سے چلتے ہیں. وہ لوگوں کو خود کو بھی معلوم ہے کہ اس سے جو ہے کوئی کام ہونے والا نہیں ہے، لیکن ان کی روٹیاں سیکنے کے لیے یہ امت کو گمراہی میں مبتلا کر رہے ہیں. 80 پر 3000 ووٹس ہمارے ہیں، اور اب بھی ہم لوگ ایک لیڈر کو نہیں بنا سکتے، ایک نمائندے کو ہمارے نہیں بھیج سکتے. تو پھر ہم لوگ کیا کریں گے؟ یہ ایک نہیں، 2 نہیں، 80 پر 3000 ووٹس ہمارے پاس ہیں، لیکن ایک فرد کو ہم لوگ نہیں بھیج سکتے. تو ہمارے اوپر بہت ہی افسوس ہے، بہت ہی شرمناک چیز ہے ہمارے لیے کہ 80 پر 3000 ووٹس ہونے کے باوجود ہم لوگ ایک نمائندے کو نہیں بھیج سکتے. اچھا، اب جب ہم لوگ یہ بات بتاتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کا ایک کمنٹ آتا ہے، قوم کی طرف سے کتنے لوگ ٹھہرے، آپ کس کو چنیں گے؟ اب جتنے لوگ کنٹیسٹ کر رہے ہیں اس میں سے خصوصی طور پر مسلم کینڈیڈیٹس جو الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں، اس میں سے 3 اہم کینڈیڈیٹس ہیں. تو تینوں کینڈیڈیٹس نے اپنے کیمپین کے دوران اس بات کو واضح کیا ہے کہ اگر آپ کو میں صحیح نہیں لگتا تو دوسرے اور 2 مسلم کینڈیڈیٹس ہیں، آپ ان کی تائید کریں. شاید ہی اس طرح کا کیمپین، اس طرح کا کینوسنگ داونگیرے کے ہسٹری میں کبھی ہوا کہ ایک کنٹیسٹنٹ ایم ایل اے کینڈیڈیٹ یہ بات کر رہا ہے کہ اگر میں صحیح نہیں ہوں تو آپ
قوم کے اور 2 لوگ ٹھہرے ان میں سے کسی کو آپ چن لیجئے. تو اتنی لیول کی قربانی دینے کے لیے کینڈیڈیٹس تک تیار ہیں. بہت سارے لوگوں نے کانگریس کی سیٹ حاصل کرنے کی کوشش کی. اس وقت تمام پارٹیوں نے بات بتایا کہ اگر کانگریس کسی مسلمان کو سیٹ دیتی ہے تو ہم لوگ کنٹیسٹ نہیں کریں گے. ساری پارٹیوں نے یہ بات بتائی کہ ہم تمام لوگ مل کے اس کینڈیڈیٹ کی تائید کریں گے. اب کانگریس نے ہمیں سیٹ نہیں دیا تو یہ ناانصافی ہمارے ساتھ کب تک؟ یہ ناانصافی کب تک چلے گی؟ یہ ناانصافی تب تک چلے گی جب تک ہم ہوشیار نہیں ہوں گے، ہماری غیرت کو نہیں جگائیں گے. تو ہمارے اندر اگر غیرت ہے تو یہ ایک بار داونگیرے ساؤتھ کے اندر جو ہے ہمیں کانگریس کو صحیح طرح سے سبق سکھانا ہوگا، ورنہ ہماری نسلیں جو ہیں ان کی ذہنی غلام بن جائیں گی، ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ختم ہو جائے گی، ہمارا یہ کانسٹیٹوئنسی ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا. پھر دوبارہ اس کانسٹیٹوئنسی کو حاصل کرنا بہت ہی بڑا مشکل کا کام ہوگا ہمارے سامنے. بہت سارے ایشوز ہیں. صرف کانگریس میں فرد آنے کے جو بھی فرد آتا ہے اس کو آپ سیکولر مت سمجھیے. جس کو آپ سیکولر سمجھ رہے ہیں 1994 کا جو واقعہ ہے اس کو یاد کریے. جس وقت ایک رتھ یاترا کچھ یاترا نکلی تھی تو اس وقت ڈپلیکیٹ ہوم گارڈز کس نے پرووائڈ کیے تھے اس کو یاد کریے. ان کے تعلقات بی جے پی کے لوگوں کے ساتھ ہیں، ان کی رشتہ داری بی جے پی کے لوگوں کے ساتھ ہیں. تو یہ کیسے سیکولر ہو سکتا ہے؟ تو اس بات کو ہمیں یاد رکھنا ہوگا. اگر اب بھی ہم لوگ نہیں جاگے، اب بھی ہم لوگ اگر یہی بات پر اڑے رہے کہ نہیں بھائی اس بار جو ہے ہم لوگ اگر فلاں مسلمان کینڈیڈیٹ کو دیں گے تو بی جے پی آئے گی، نہیں آئے گی بی جے پی. متحد ہو کر ابھی بھی ہمارے پاس وقت ہے، کل صبح تک کا وقت ہے کہ ابھی بھی اگر ہم لوگ کوشش کیے تو ایک نمائندے کو ہم لوگ جتا سکتے ہیں. ورنہ بہتر ہے ایک کام کر دیجئے کہ جو ہے اگر ہمیں یہ ہمارے اندر جو ہے ہمت نہیں ہے، یہ ہمارے اندر سوچ نہیں ہے کہ ہم لوگ مسلم نمائندے کو جتانا ہے تو الیکشن کے بعد ایک کانسٹیٹوئنسی شامل شیو شنکرپا کو لکھ کے دے دیجئے کہ جو ہے یہ کانسٹیٹوئنسی تجھے اب تیرے لیے، اس کے بعد جو ہے تیرے بیٹے کے لیے، اس کے بعد تیرے پوتے کے لیے. ہمیں الیکشنز کی ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ ہر بار لاسٹ میں بات آتی ہے سیکولر اور کمیونل کی. اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ سیکولر پارٹی کو ووٹ دے کر جتائیں اور سیکولر پارٹی صرف کانگریس بنی بیٹھی ہوئی ہے. کیوں دوسرے پارٹی سیکولر نہیں ہے؟ جو پارٹیاں قوم کے لیے کام کرتی ہیں کیوں ان پارٹیوں کو آپ ووٹ نہیں کر سکتے؟ ایسے پارٹیاں ہیں، ایسے لوگ ہیں قوم کے خاطر انہوں نے جیلوں میں جو ہے جا کر اپنی زندگیوں کا اہم وقت انہوں نے وہاں پہ کاٹا ہے. کیا ہمیں وہ یاد نہیں آتا؟ آج صرف جو ہے کانگریس کو ہم لوگ مسیحا مانتے ہیں. یہی کانگریس آج وجہ ہے ہمارے نوجوان جیلوں میں. یہی کانگریس نے جو ہے یو اے پی اے کو لاگو کیا تھا. آج اسی یو اے پی اے کے ذریعے سے جو ہے ہمارے نوجوانوں کو اندر ڈالا جاتا ہے. تو ووٹ دیتے وقت ایک بار ان نوجوانوں کے بارے میں ضرور سوچیے. ووٹ دیتے وقت ان ہمارے بیٹیوں کے بارے میں ضرور سوچیے جن کے حجاب کو جو ہے اتارا گیا. تو اس بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے ہمیں ووٹ کرنا ہے. یہ ہمارے پاس ایک بہترین موقع ہے ووٹ کر کر جو ہے ایک ہماری مسلم نمائندگی کو اسمبلی میں بھیجنے کا. اگر ہم لوگ اس کو مس کرتے ہیں تو پھر پتہ نہیں کہ وہ موقع ہمیں دوبارہ کب ملے گا. اسی طرح سے بتایا جاتا ہے کہ ووٹ، ہم لوگ اس بات سے واقف ہیں، ووٹ ایک جو ہے ہمارے طرف سے ایک مشورہ ہوتا ہے، ایک رائے کو ہم لوگ رکھتے ہیں. تو جب بھی کوئی مشورہ کوئی رائے رکھتے ہیں یا کسی کی نمائندگی کرتے ہیں، کسی کو سپورٹ کرنا ہے تو یاد رکھیے ہمیں ہمارا دین یہ تعلیم دیتا ہے حق کے فیور میں آپ اپنا فیصلہ سنائیں. ووٹ اصل میں ایک فیصلہ ہے، ایک تائید ہے. تو اس تائید کو آپ ہمیشہ حق کے فیور میں آپ کو سنانا ہوگا. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو جیتتا ہے وہ حق پہ ہے، بلکہ اصل میں یہ چیز ہے کہ جیت ہار کو دیکھے بغیر جو فرد جو پارٹی حق کے خاطر لڑ رہی ہے، اس امت کے خاطر لڑ رہی ہے، شریعت کے خاطر لڑ رہی ہے اور ڈیولپمنٹ کے کام کرنے کے لیے لڑ رہی ہے، اس پارٹی کو اپنا ووٹ دینا یہ جو ہے حق ادا کرنا ہوگا. اگر آپ
जो है जो कैंडिडेट जीतेगा ये समझकर अगर वोट करते हैं तो आपने जो है सही तरह से तायीद नहीं की है, आपने सही फैसला नहीं लिया है। तो आपको सही फैसला लेना होगा, वरना इसके आप जवाबदेह होंगे। मेरे अजीज साथियों, दोबारा मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि आप सोच समझकर, अब भी हमारे पास वक्त है कि हम लोग एक फर्द को, 3 अहम मुस्लिम कैंडिडेट्स हैं, उनमें से एक फर्द को हम लोग अगर रातें रात अगर डिसाइड कर भी वोट करते हैं, कल वोट करेंगे तो इंशाअल्लाह ज़रूर एक मुस्लिम नुमाइंदा उभर कर सामने आएगा, जो हमारे हुकूक के खातिर लड़ेगा, जो हमारे हक के लिए आवाज उठाएगा, जो असेंबली में जाकर हमारी नुमाइंदगी करेगा। जिस फर्द के बारे में आप सोच रहे हैं, जिस शामनूर शिवशंकरप्पा के बारे में आप सोच रहे हैं, वो कभी हमारे कौम की, हमारे मिल्लत की, हमारे उम्मत की तायीद करने वाला नहीं है। इस बात को आप अपने ज़हनों में लिख लें कि कभी हमारी तायीद नहीं करेगा, हमारी तायीद हमें खुद करना होगा। तो मेरा आखिरी रिक्वेस्ट आपसे ये है कि आप सोच समझकर एक मुस्लिम कैंडिडेट को जिताने की पूरी कोशिश करें। और बात ये आती है कि बीजेपी हुकूमत में आ जाएगी। बीजेपी कैसे हुकूमत में आ जाएगी? 224 सीट्स कर्नाटका के असेंबली में है। हुकूमत बनाने के लिए 113 सीट्स की जरूरत है। हम लोग सिर्फ बात कर रहे हैं दावणगेरे साउथ कॉन्स्टिट्यूएंसी की। ये एक साउथ कॉन्स्टिट्यूएंसी में हम लोग ये चाहते हैं कि यहाँ पे कांग्रेस को सबक सिखाया जाए और मुस्लिम नुमाइंदे को लाया जाए। हमारी जो रिक्वेस्ट है, हमारी जो कोशिशें हैं, वो बीजेपी को जिताने के लिए नहीं है, बल्कि यहाँ पे एक मुस्लिम नुमाइंदगी को लाने के लिए है। जब हम लोग इस बात को करते हैं तो लोग जो है, जो भी बात को लेकर जो भी पार्टी, जो भी मुस्लिम फर्द उठता है, मुस्लिम लीडरशिप के बारे में बात करता है, कहते हैं कि ये बीजेपी की बी टीम है। असल में बीजेपी की मेन टीम कांग्रेस बनकर जो है साबित की है। अगली जो है पिछली जो क्या ये थी गवर्नमेंट थी, पिछली जो असेंबली थी, उसमें आपने देखा हम तमाम ने मिलकर कांग्रेस की नुमाइंदगी की। कोई और पार्टी को हमने नुमाइंदगी नहीं दी। कुछ थोड़े जगहों पर जो है जेडीएस को हमारी कौम ने नुमाइंदगी दी, लेकिन अक्सर तादाद हमारी जो है कांग्रेस के साथ थी। उसके बावजूद कांग्रेस ने जो है अपने सीट्स को हासिल करने में नाकामयाब हुई। उसके बाद जो है कांग्रेस के अफराद बीजेपी में भाग जाते हैं। तो इसका जिम्मेदार कौन है? अब बताइए कि बीजेपी की सरकार कर्नाटका में बनने की वजह कौन है? कांग्रेस है। तो इस बात को याद रखिए। कर्नाटका में पिछली असेंबली में बीजेपी की जो सरकार बनी, उसकी वजह कांग्रेस है, उसकी वजह कोई मुसलमान नहीं है। तो याद रखिए कि मुसलमान ने अपना पूरा का पूरा वोट जो है कांग्रेस को दिया था, लेकिन कांग्रेस आज इल्जाम तराशी उम्मत पर करती है। कोई फर्द, कोई मुस्लिम फर्द एक लीडर बनकर अगर कोई उभरने की कोशिश करता है तो उसको लेबल लगा देती है कि ये बीजेपी की बी टीम है। अगर मैं मेरे कौम के हक की बात करूं, मेरे कौम के हक के खातिर लड़ूं और मैं अपनी सियासत का हिस्सा हासिल करने की कोशिश करूं, तो मैं कैसे बीजेपी का बी टीम हो सकता हूं? तो ये कांग्रेस की घटिया सोच है, घटिया तदबीर है, जिसके जरिए से कांग्रेस ने हमारी उम्मत को गुमराही में रखा है। तो अब इसे हमें खत्म करना होगा। अब खत्म कर कर एक नई सियासी कुव्वत को जो है हमें सामने लाना होगा। अगर हम लोग सही तरह से सियासी सबक कांग्रेस और बीजेपी को दोनों को भी नहीं सिखाएंगे, तो फिर याद रखिए कि हमारा कोई सियासी वजूद बाकी नहीं रहेगा। कल के दिन कोई भी हुकूमत आए, कुछ भी हो, कोई भी हमारे जो है फेवर में, हमारे सपोर्ट के लिए सामने नहीं आएगा, बल्कि हमारे मिल्लत के अफराद ही हमारे लिए काम करेंगे। तो इस बात को याद रखिए। अगर आज आप कोई मुस्लिम फर्द का, मुस्लिम कैंडिडेट की तायद नहीं करेंगे, तो ये उम्मत के साथ नाइंसाफी होगी, ये उम्मत के साथ एक धोखा होगा। तो इसके लिए कोई भी जो है आपको लाकर किसी पैसों की या किसी और चीज की आपको कोई देकर आपका वोट खरीदना चाहे, तो क्लियर कट उसको बता दीजिए कि
ہمارا ایمان ہمارا ووٹ جو ہے بکاؤ نہیں ہے. تو اپنے ووٹ کو بیچے بغیر اپنے ایمان کی حفاظت کرتے ہوئے اس قوم کی لیڈرشپ کو ڈیولپ کرنے کے لیے آپ ووٹ کریے. جیت ہار اللہ کے ہاتھ میں ہے. انسان کبھی کسی کو جتا نہیں سکتا. میں آخری میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ جو امت اپنی جو ہے حالت کو بدلنا نہیں چاہتی، اس امت کی حالت، اس قوم کی حالت اللہ سبحانہ تعالیٰ ہرگز نہیں بدلے گا. تو آئیے ایک نئی سوچ کو ہم لوگ جو ہے اس سوسائٹی کے اندر لانے کی کوشش کریں، ایک نئی لیڈرشپ کو اس سوسائٹی میں لانے کی کوشش کریں، اور یہ فیصلہ کر لیں کہ اب ہم ہماری حالت کو بدلیں گے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ ہماری حالت کو ضرور بدلے گا اور داونگیرے ساؤتھ سے ایک مسلم نمائندہ جو ہے اسمبلی میں جا سکتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.